آپ کو ذرا افزہ مریم مسعود جو یوکرائن اور اب تو ماشاءاللہ پاکستان میں ہماری بچی ہمیں ہمیشہ ہمیں بھیجتی ہیں اپنا کلپ تو وہ کلپ ذرا دکھاتے ہیں دکھائی جی افزہ مریم مسعود کا کلپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ ماشاءاللہ جزاک اللہ یہ ہماری بیٹی تھی افزہ مریم مسعود جو ہمیشہ کی طرح ماشاءاللہ قرآن مجید کی تلاوت ہو حمد ہو نعت ہو اسماء شریف ہو ہر معاملے میں ماشاءاللہ یہ ہماری بچی بڑی بریلینٹ سٹار ہے اور وقت کے ساتھ ساتھ بڑی میچور ماشاءاللہ ہماری ریسائٹر بن گئی ہیں جزاک اللہ افزا مریم مسعود